पाक नाम से जारी रखें। बाप और बेटे और रूह कुदूस के नाम से आमीन। हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल और खुदा बाप की मोहब्बत और रूह कुदूस की शराकत आप सबके साथ हो। आपके साथ भी हो। मसीह खुदा साल के दौरान हम 24वां त्योहार मनाते हैं। आज की तिलावत में ध्यानो गान का मौका फराहम करती है। मुआफ करना खुदाई वसूफ है, इसलिए हमें भी दावत है कि हम एक दूसरे को मुआफ करें और एक बार या 7 बार नहीं बल्कि यीशु मसीह के कौल के मुताबिक 7 के 70 बार मुआफ करना। हर मसीही यीशु मसीह का शागिर्द है। मसीह यीशु के पैरोकार होते हुए हर हाल में एक दूसरे को मुआफ करना जरूरी है। यीशु मसीह ने हमें भी नमूना दिया और सलीब पर अपने दुश्मनों को मुआफ किया। आए आज की अक़दस कुर्बानी के लिए हम सब अपने आप को तैयार करें। जानते हैं अपने मरहूमीन के लिए मंशा इनायत और इनायत बहादुर के लिए शुक्रगुजारी के तौर पर गुजराते हैं नुमान जावेद और तनवीर असलम के लिए। शुक्रगुजारी के तौर पर गुजराते हैं नज़ीर नवाब और शौकत और रेहाना के ख़ानदान और उनके सारे बच्चों के लिए। अपने ईमानदार मरहूमीन के लिए, नवाब हाकुम के लिए, सरदारा नवाब के लिए और शेरा सरदार के लिए। इसके साथ साथ आप सब के लिए जो आज बड़े ईमान के साथ खुदा के घर में आए हैं कि खुदा अपनी बरकत का बहाव और नज़ूल आपकी ज़िंदगी में जारी रखे। मेरे अजीज भाई और बहनों, आइए इबादत के शुरू में ही अपने गुनाहगार और कमज़ोर होने का इकरार करें। मैं कादिर खुदा और आप सबके सामने इकरार करता हूँ, मैंने अपने ख्यालों, बातों और कामों, नीज नफ़रत से बेशुमार गुनाह किए हैं। इसलिए मैं मुक़द्दसा मरियम हमेशा तुम्हारी सब फरिश्तों और मुक़द्दसों और आप सबसे इल्तिमास करता हूँ कि खुदावंद हमारे खुदा से मेरे लिए दुआ करें और कादिर खुदा हम पर रहम फरमाए, हमारे गुनाहों को माफ करे और हमें हमेशा की जिंदगी में दाखिल करे। ऐ खुदावंद रहम कर, रहम कर, ऐ खुदावंद रहम कर, ऐ खुदा तमाम कायनात के खालिक और मालिक, हमारी तरफ मतवज्जा हो। बख्श दे कि हम दिलो जान से तेरी इबादत और तेरी ही खिदमत करें, ताकि हम तेरे रहमो करम का असर महसूस करें। मसीह खुदावंद के वसीले से जो तेरे साथ रूह कुदूस की वहदानियत में खुदा है और हमेशा से हमेशा तक जिंदा रहता और सल्तनत करता है। आप तशरीफ रखें। हम आज की पहली तिलावत से उसका जुल्म माफ कर। तो जब तू दुआ करे तो तेरे गुनाह भी माफ किए जाए। आज की पहली तिलावत यशूआ बिन उसका 27 बाब उसकी 33 आयत, फिर 28 बाब उसकी 9 आयत। कीना और गज़ब दोनों मुकर्रर हैं और खताकार आदमी उसे पकड़े रहता है। वो इंतकाम लेने को फिरता है, उसका इंतकाम खुदावंद लेगा। वो बेशक उसके गुनाहों को याद रखता है, अपने हमसाए को उसका जुल्म माफ कर। बस जब तू दुआ करे तो तेरे गुनाह भी मिटाए जाए। अगर एक इंसान दूसरे इंसान से कीना रखता है तो क्या वो खुदावंद से शफा पाएगा? जो अपने हम जिस्म इंसान पर रहम नहीं करता तो अपने गुनाहों की माफ़ी क्यों कर मांगता है? अगरचे वो महज बशर है तो भी कहर को पालता है, तो कौन उसके गुनाहों का कफ़ारा देगा? अपने अंजाम को याद रख और अदावत से बाज रह। सरसराहट और मौत को याद रख, उसके अकाम पर कायम रह। अकाम को याद रख और अपने मसाए से गुस्सा ना हो। हक ताला का ऐद याद रख और नदानी से जश्न खुशी कर। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो।
मुझ पर रखता है। खुदावन रहीम और मेहरबान है, गुस्से में भीगा और नहायत शफीक है। वो हमेशा के लिए खफा ना रहेगा और ना अब तक झिड़कता रहेगा। वो हमारे गुनाहों के मुताबिक हमसे सुलूक नहीं करता, ना हमारे जराइम के मुताबिक हमें बदला ही देता है। खुदावन रहीम और मेहरबान है, गुस्से में भीगा और नहायत शफीक है। क्योंकि जिस कदर आसमान जमीन से बुलंद है, उसी कदर उसकी रहमत उससे डरने वालों पर है। जिस कदर मशरिक मगरिब से दूर है, वो हमारे गुनाह हमसे उतने ही दूर कर देता है। खुदावन रहीम और मेहरबान जीते या मरते, खुदावंद एक ही है। हमारे लिए आज की दूसरी सलामत मुक़द्दस पौलुस रसूल का खत रोमियो के नाम उसका 14 बाब 7 का 9 हम में से ना कोई अपने वास्ते जीता है, ना कोई अपने वास्ते मरता है। कि अगर हम जीते हैं तो खुदावंद के वास्ते जीते हैं, और अगर मरते हैं तो खुदावंद के वास्ते मरते हैं। इसलिए हम जीते या मरते खुदावंद ही के हैं, क्योंकि मसीह इसीलिए मरा और जिंदा हुआ ताकि मुर्दों और जिंदों दोनों का खुदावंद हो। पाक कलाम में पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आपके साथ हो, हमारे लिए खुदावंद यीशु मसीह की खुशखबरी मुकद्दस मत्ती के मुताबिक ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो, उसके 18वें बाब में से। एक दिन पतरस ने यीशु के पास आकर उससे कहा कि ऐ खुदावंद, कितनी दफा मेरा भाई मेरा गुनाह करे और मैं उसे माफ करूं? क्या 7 दफा तक? यीशु ने उससे कहा, मैं तुझसे नहीं कहता कि 7 दफा, बल्कि 7 दफा के 70 बार तक। चनांचे आसमान की बादशाही उस बादशाह की मानंद है जिसने अपने खादमों से हिसाब लेना चाहा। तो जब हिसाब लेने लगा तो उसके सामने 10,000 कंतार का कर्जदार हाजिर किया गया, और चूंकि उसके पास अदा करने को कुछ ना था, इसलिए उसके आका ने हुक्म दिया कि ये और इसकी बीवी और बाल बच्चे और सब कुछ जो उसका है बेचा जाए और कर्ज वसूल कर लिया जाए। मगर उस खादिम ने गिरकर उसकी मिन्नत की और कहा, मेरे बारे में सब्र कर और मैं तुझे सब अदा कर दूंगा। उस खादिम के आका ने तरस खाकर उसे छोड़ दिया और कर्ज उसे बख्श दिया। मगर जब वो खादिम बाहर निकला
تو اس کے ہم خدمتوں میں سے ایک اسے ملا جس پر اس کے 100 دینار آتے تھے۔ اس نے اس کو پکڑ کر اس کا گلا گھونٹا اور کہا اپنا قرض ادا کر۔ تب اس کے ہم خدمت نے گر کر اس کی منت کی اور کہا میرے بارے میں صبر کر تو میں تجھے سب ادا کروں گا، مگر اس نے نہ مانا بلکہ جا کر اسے قید خانے میں ڈال دیا جب تک کہ وہ قرض ادا نہ کر دے۔ اس کے ہم خدمت جو کچھ ہوا تھا وہ سب دیکھ کر نہایت غمگین ہوئے اور آ کر اپنے آقا سے تمام واردات بیان کی۔ تب اس کے آقا نے اسے بلوایا اور اس سے کہا اے شریر خادم، میں نے سارا قرض تجھے بخش دیا کیونکہ تو نے میری منت کی۔ تو کیا لازم نہ تھا کہ جیسا میں نے تجھ پر رحم کیا تو بھی اپنے ہم خدمت پر رحم کرتا؟ اور اس کے آقا نے غصے ہو کر اس کو جلادوں کے حوالے کیا جب تک کہ تمام قرض ادا نہ کر دے۔ میرا آسمانی باپ بھی تمہارے ساتھ اسی طرح کرے گا اگر تم میں سے ہر ایک اپنے بھائی کو دل سے معاف نہ کرے۔ انجیل مقدس کے وسیلے سے ہماری خطائیں مٹائی جائیں۔ اے مسیح تیری ستائش ہو۔ خاص رشتوں میں شادیاں نہیں کرتے۔ انسانی جبلت کچھ اور ہے، لیکن ہمارے ثقافتی جو اصول ہے وہ یہ ہے کہ خاص رشتے جو ہے ان میں شادیاں نہیں کرنی۔ جو کوئی ان رشتوں، ان ثقافتی اقدار اور اصولوں کو توڑتا ہے وہ ثقافتی طور پر جرمدار تصور کیا جاتا ہے۔ کچھ ہمارے معاشرے کے اصول ہوتے ہیں جو شاید کتابوں میں نہیں لکھے ہوں گے، لیکن عام طور پر معاشرے میں ان کو مثال کے طور پر سب کے لیے وہ قابل قبول ہے۔ مثال کے طور پر محلے میں ایک دکان ہے، ہم اس دکان پر جاتے ہیں، اپنی ضرورت کے مطابق چیز خریدتے ہیں، پیسے دیتے ہیں، لیکن ضرورت پڑنے پر جب ہمارے پاس پیسے نہیں تو ہم اس سے ادھار بھی لے لیتے ہیں۔ یہ لکھا ہوا قانون نہیں، لیکن یہ ہمارا باہمی ایک انڈرسٹینڈنگ ہے کہ جب ہمیں ضرورت ہوگی تو ہم اس سے لیں گے اور اس کے بعد وقت پڑنے پر اس کو لٹا دیں گے۔ لیکن اگر کوئی اس قانون کو توڑے تو وہ دکاندار جو ہے وہ ایک کو بتائے گا، دوسرے کو بتائے گا، اس کی فرق طرح کی سزا ہوگی، نام برا ہوگا، لوگ جو ہے وہ اس کو برا تصور کریں گے، سب سمجھیں گے کہ یہ شخص جو ہے یہ اپنی زبان کا جو ہے وہ پکا نہیں ہے۔ کچھ ہمارے اصول ہوتے ہیں جو ہماری اپنی پسند ناپسند کی وجہ سے ہے۔ کوئی شخص ہے جو مجھے پسند نہیں، جب اس کے ساتھ میرا واسطہ ہوگا تو میں فرق طریقے سے بات کروں گا، لیکن اگر کوئی مجھے پسند ہے تو اس کے بارے میں بات فرق کروں گا۔ اگر کوئی مجھے پسند ہے، اس نے 100 غلطیاں بھی کی ہوں تو میں اس کی غلطیوں کو پر پردہ ڈالوں گا اور میں اس کی اچھائیاں گنوانے لگوں گا۔ اگر کوئی مجھے پسند نہیں، اس میں لاکھ اچھائیاں ہوں، لیکن میں اس کی جو ہے نکال کے اس کی خامیاں بتاؤں گا۔ تو یہ ساری تمہید باندھنے کا یہ مقصد ہے کہ ہم کچھ زندگی کے اصولوں پر چلتے ہیں۔ جس کی زندگی میں کوئی اصول نہ ہو وہ بے لگام گھوڑے کی طرح ہے۔
جس کے زندگی میں کوئی پابندی، کوئی نظم و ضبط، کوئی ترتیب نہ ہو۔ آج جو کلام مقدس ہم نے سنا ہے، تینوں تلاوتیں اور جماعتی ظہور وہ توبہ اور معافی کے گرد گھومتا ہے۔ پہلی تلاوت جو کہ یشوع بن سراخ کی کتاب سے لی گئی، جو بائبل کا مطالعہ کرتے ہیں ہمیں پتہ ہے یہ کتاب قریباً 180 قبل از مسیح ایک یہودی دیندار اور دانا شخص نے لکھی، اور اس کو لکھنے کا مقصد یہ تھا کہ وہ یہودیوں کو اپنی اقدار، اخلاقی اقدار اور مذہبی اقدار کو یاد دلائے، ان کو زندگی میں اپنے خدا کو ترک نہ کرنے کی تربیت اور تلقین کرے۔ یہ جو دور تھا، اگر بائبل کی تاریخ سے آپ واقف ہیں تو یہ جو دور تھا، اس دوران ایک لمبے عرصے تک بنی اسرائیل میں کوئی نبی نہیں آیا، تو لوگ جو تھے وہ آزاد ہو گئے۔ وہ جس کا دل چاہے جو کرے، جہاں مرضی چاہے، انہوں نے اپنی قربانیاں دینا چھوڑ دیا۔ وہ اپنی ہیکل میں جانے اور نظریں چڑھانی چھوڑ دی، غیر اقوام میں شادی نہ کرنے کی پابندی کو چھوڑ دیا، وہ خدا کی ہیکل سے دور اپنی مرضی سے رہنے لگے، اور اس طرح ان کی زندگی جو ہے وہ پہلے جیسی مضبوط ایماندار والی زندگی نہ رہی۔ اچھا، یہ بات جو ہے یہ بنی اسرائیل کی زندگی میں بھی آئی، یہ بات مسیحیوں کی زندگی میں بھی آئی۔ آپ کو پتا ہے جو چرچ کی تاریخ سے واقف ہے، علم الکلیسیا اور کلیسیا تاریخ سے واقف ہے، ان کو پتا ہے کہ یسوع مسیح سے لے کر پہلی 3 صدیاں مسیحی کلیسیا کے لیے اظہار رسانیوں کا دور تھا، جس کا مطلب ہے انگریزی میں پرسیکیوشن، کہ ان کو ان کے ایمان کی وجہ سے تکلیفیں اٹھانی پڑتی تھی، اور وہ تکلیفیں کوئی عام نہیں، وہ تکلیفیں کیا تھی کہ کسی کا سر قلم کر دیا جاتا ہے، کسی کو لکڑیوں کے آرے پر درمیان سے ایسے رکھ کر چیر دیا جاتا ہے لکڑی کی طرح، کسی کو ابلتے ہوئے پانی یا تیل میں پھینک کر یا ابال دیا جاتا ہے یا پھر فرائی کر دیا جاتا ہے، یا پھر یہ جیسے کھمبے لگے ہوتے ہیں روشنی والے، یا پھر اس طرح سے مسیحیوں کے سروں کو آگ لگا کر جلتے لالٹین بنا دیا جاتا تھا تاکہ وہ اندھیرے میں روشنی دے، یا پھر ان کو جنگلی جانوروں کے آگے پھینک دیا جاتا تھا۔ لیکن حیرانگی کی بات یہ تھی کہ جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا تو مسیحی مضبوط تھے، جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا، جب ان کو روز ان کی جان خطرے میں تھی تو وہ مضبوط تھے، جب وہ اپنی زندگی کی ضروریات کے لیے مشکلات میں سے گزرتے تھے اس وقت وہ زیادہ مضبوط تھے۔ وہ کیا کرتے تھے؟ کوئی کیٹیکسٹ نہیں تھا، کوئی ماسٹر نہیں تھا جو ان کو گھر گھر جا کر نوک کر کے دروازہ کھٹکھٹائے اور کہے کہ آج دعا کا ٹائم ہو گیا، یا پھر چرچ سے کوئی گھنٹی نہیں تھی جو گھنٹی بجے اور سارے لوگوں کو بلائے کہ آج دعا کا ٹائم ہو گیا۔ لوگ خود دعا کے لیے جاتے تھے، اور دعا کہاں پر ہوتی تھی؟ قبرستانوں کے اندر۔ قبرستان جو ہے وہ زمین بوس قبرستان ہوا کرتے تھے، وہاں پر جا کر نیچے تہ خانوں میں چھپ کر پاک ماس کی قربانی چڑھایا کرتے تھے، اور ان کو یہ معلوم تھا کہ ان کی تکلیفوں میں، اظہار رسانیوں میں، ان کے مصائب میں جو ایمان کی وجہ سے ان پر آتے ہیں، ان میں ان کو تسلی اگر ہے تو وہ اکٹھے بیٹھ کر دعا کرنے میں ہے۔
اگر ہم دعا نہیں کریں گے تو ہم اپنی جان تو گنوائیں گے، اس کے ساتھ ساتھ اپنا ایمان بھی گنوا دیں گے۔ تو جب وہ آزاد ہوئے 313 کے بعد، اگر چرچ کی تاریخ سے آپ واقف ہیں، 313 کے بعد قسطنطینیہ بادشاہ نے مسیحیوں کو کہا کہ جاؤ اپنی ہیکلیں، اپنے چرچ بناؤ اور آزاد مسیح کی طرح زندگی گزارو۔ ان کو چرچ بنانے کی آزادی دی، ان کو سکول بنانے کی آزادی دی، ان کو اپنی عبادتیں کرنے کی آزادی دی۔ تو وہ چرچ جو پہلے مضبوط تھا، ایمان جو پھیل رہا تھا، آزادی کے بعد گھروں میں آرام سے سونے لگے، سست پڑ گئے، جیسے آج کل ہے۔ میں نے پہلے بھی یہ بات کی تھی، اگر سارے لوگ اپنے گھروں سے آئیں، چلو جو تو دوسرے چرچوں میں جاتے ہیں وہ تو الگ بات ہے، لیکن جو کم از کم کیتھولک ہیں، اگر وہی پورے آئیں تو اس سائز کے 3 چرچ بھی ہوں تو وہ چھوٹے ہیں اس سائز کے۔ لیکن کیا ہے کہ آنے والے 10% ہے، 90% لوگ جو ہیں وہ گھروں میں۔ کیوں؟ کیونکہ ان کو اپنے ایمان کے لیے وہ سختی، وہ مشکل برداشت نہیں کرنی پڑ رہی۔ چرچ گھر میں ہے، پیدل چل کے 5-6 میل چرچ کے لیے نہیں جانا پڑتا، دور عبادت کے لیے نہیں جانا پڑتا، پتہ ہے گھر میں سب کچھ ہے۔ اور گھر کی مرغی جو ہے وہ بڑی آسانی سے کیا ہو جاتی ہے، تھوڑا اونچی کہنا ہے، سنا نہیں کہنا، گھر کی مرغی بڑی چھیتی دال برابر ہو جاتی ہے، کیونکہ سب کچھ ہمارے گھر پہ ہے، ہمیں نہیں جانا پڑنا۔ دعا کرنا ہمارا، عبادت کے لیے جانا ہماری ضرورت نہیں، خدا کی ضرورت ہے، یا پھر فادر کی ضرورت ہے، یا پھر ماسٹر کی ضرورت ہے۔ ہم تو جائیں گے تو یا پھر خدا پہ احسان کریں گے یا پھر فادر پہ احسان کریں گے۔ اگر فادر نہیں آیا تو ہم کہیں گے کہ بھائی ہم مشن چھوڑ رہے ہیں، ہم مشن چھوڑ رہے ہیں۔ ہمارے ایمان کا معیار یہ ہے۔ تو جب مشکل تھی تو ہم مضبوط تھے، جب آسانیاں آئیں، مثال کے طور پر جب یہ ابھی جڑا والے میں واقعہ ہوا تو چرچ بھر گئے۔ جب سونامی آیا 2010 اور 11 میں ساری دنیا میں گرجے بھر گئے۔ جب پاکستان میں زلزلہ آیا چرچ بھر گئے، ہاں مسجدیں بھی بھر گئی، مندر بھی بھر گئے، لوگ ڈر گئے تو چرچ میں آنا شروع کر دیا، عبادتیں کرنی شروع کر دی۔ سب نے سوچنا شروع کر دیا پتہ نہیں جان کب چلی جائے۔ لیکن جب خطرے میں ہوتے ہیں تو ہم چرچ آتے ہیں، جب آزاد ہو جاتے ہیں تو پھر لور پھرتے رہتے ہیں، پھر ہمیں خدا کی یاد نہیں آتی۔ یہی قوم بنی اسرائیل کے ساتھ بھی ہوا، اور یسوع مسیح نے اس کے لیے تمثیل، یہ صرف متی کی انجیل میں یہ والی تمثیل ہے کہ پطرس یسوع مسیح سے پوچھتا ہے کہ اگر میرا بھائی میرا گناہ کرے، اگر آپ نمبریولوجی ایک علم ہے جو کہ نمبروں کے بارے میں ہے، اگر آپ اس علم کی تھوڑی بہت سمجھ بوجھ رکھتے ہیں تو آپ کو پتا ہے 1 نمبر کا کیا مطلب ہے، 0 کا کیا مطلب ہے، 7 کا کیا مطلب ہے، 3 کا کیا مطلب ہے۔ تو یہاں پر پطرس کہتا ہے کہ اگر میرا بھائی میرا گناہ کرے تو میں اسے کتنی بار معاف کروں؟ کیا 7 بار تک کافی ہے؟ 7 جو ہے اسے مکمل حصہ سمجھا جاتا ہے۔ 7 کا مطلب ہے کہ کافی دفعہ، اپنی پوری حد تک، اپنی پوری برداشت تک۔ ہم سب انسان ہیں، ہماری ایک برداشت ہے۔ آپ نے کبھی، میں اکثر کہتا ہوں کہ کبھی بھی کسی کی یا اپنی ایکسٹریملی برداشت چیک نہیں کرنی چاہیے۔ کسی کا امتحان اتنا نہیں لینا چاہیے کہ وہ یہاں تک آ جائے۔ جیسے ڈاکٹر کہتے ہیں کہ جب آپ کھانا کھاؤ تو پیٹ نکو نک نہیں بھرنا، تھوڑی سی بھوک رکھنی ہے۔ تو جب آپ کسی کو آزماتے ہیں، کسی کا امتحان لیتے ہیں تو اس کا امتحان انتہا تک نہ لے، اس کو ایک حد جو ہے اس پہ چھوڑ دے، سائڈ میں چلے جائیں۔ کیونکہ جب وہ ایک پنجابی کا محاورہ بھی، ایک پنجابی کی پرانی فلم اب تو خدا دا کیا ہے، انتہا جو ہے
وہ نہ خدا کی کرنی چاہیے، نہ خدا کو انتہا تک آزمانا چاہیے، نہ انسانوں کو انتہا تک آزمانا چاہیے. اب خدا دا بغیر انتہا نہیں کرنی چاہیے کسی بھی کام کی. جو بھی ہو کہیں نہ کہیں درگزر کرنے کے لیے ہٹ جانا چاہیے. تو یسوع مسیح کے پاس پطرس نے سوال کیا کہ کیا میں میرا بھائی جب گناہ کرے تو 7 بار اپنی حد سے زیادہ کیا اسے معاف کرنا چاہیے؟ تو یسوع مسیح کہتے ہیں کہ جو تیرا معیار ہے، جو تیری حد ہے وہ 7 ہے، لیکن میں کہتا ہوں کہ 7 کے 70 بار، یعنی کہ یہ عمل مسلسل چلتا رہنا چاہیے. میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ جب یسوع مسیح نے 2 باتیں، یسوع مسیح نے جب ایمان کے بارے میں بات کر رہے تھے تو کہا اگر تم میں رائی کے دانے کے برابر ایمان ہے تو تم اس درخت کو کہو تو یہ جڑ سے اکھڑ جائے گا، اگر اس پہاڑ کو کہو تو یہ اپنی جگہ چھوڑ دے گا. کتنا ایمان؟ رائی کے دانے کے برابر. یسوع مسیح کو پتا تھا کہ ہم پہاڑ جتنا تو ایمان ہمارا ہو نہیں سکتا. یسوع مسیح کو ہماری اوقات کا پتہ ہے کہ ہمارا ایمان پہاڑ جتنا تو ہو نہیں سکتا، اگر بڑے بھی ہوا تو رائی کے دانے کے جتنا ہونا ہے. تو یسوع مسیح نے اسی لیے بڑی ناپ توڑ کے بات کی کہ اگر تم میں رائی کے دانے کے برابر ایمان ہو اور تم کہو کہ پہاڑ اکھڑ جائے، اتنی طاقت ہے. یسوع مسیح کو کیونکہ ہماری کیپیسٹی کا پتہ ہے. تو جب یسوع مسیح پطرس کو کہہ رہے ہیں کہ 7 کے 70 بار، اس کا مطلب ہے کہ یسوع مسیح کو یہ بھی ہمارا پتہ ہے کہ ہم ایک بار معافی مانگیں گے پھر ہم وہی کریں گے. ہم ایک بار غلطی مانیں گے، توبہ کریں گے، معافی مانگیں گے، پھر وہی کریں گے. ایسے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ کوئی ایسا ہم میں سے ایسا شخص ہے میرے سمیت جو یہ کہے کہ میں نے ایک بار ایک کام کو چھوڑا تھا، دوبارہ میں نے وہ کام نہیں کیا؟ وہ نہیں کیا ہوگا لیکن اس جیسا کوئی اور کام کیا ہوگا. اگر زبان سے جھوٹ نہیں بولا تو دل میں کوئی برا سوچا ہوگا. اگر دل سے برا نہیں سوچا تو کسی کو زبان سے کچھ کہہ دیا ہوگا، یا پھر کوئی ہاتھوں سے کچھ ایسا عمل کر دیا ہوگا، یا کوئی اپنی آنکھوں سے کوئی ایسا عمل کر دیا ہوگا. کچھ نہ کچھ ایسا ہے کہ جو مسلسل ہمیں یہ یقین دلاتا رہے کہ ہم کمزور ہیں. تو جب ہم کمزور ہیں اس کو ماننا، خدا کی کے رحم کو ماننا ایک برابر ہے. جس شخص کو یہ اپنا پتہ نہیں کہ میں مٹی سے بنا ہوں، میں کمزور ہوں، میں خاک ہوں، میں تو کچھ بھی نہیں. میں صبح بھی پنجابی چ کہتے ہیں کڑی چ تولا تو کڑی چ، ایک صبح بھی مثال دے رہا تھا کہ ہم کرکٹ کی طرح کیا کرتے ہیں، کرکٹ کی طرح کبھی بہت اچھے کبھی انتہائی ہوئے. کسی کو ہم بہت ہی اچھے سلوک کسی کے ساتھ کرتے ہیں، کسی کے ساتھ انتہائی ہوا، اور پیمانہ ہمارا فرق ہوتا ہے. عجیب بات یہ ہے، اگر ایک سیم غلطی میں کرتا ہوں تو میں کہوں گا مجھ پر رحم کرو، مجھے معاف کرو. لیکن اگر وہی غلطی کوئی دوسرا کرے تو کہتے ہیں اس کو سزا ملنی چاہیے، اس کو سبق سکھاؤ، اس کو ٹھیک کرو. ایسے کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ اگر ایک ہی غلطی میں نے بچپن میں کی تھی، آج وہی میرا بیٹا کر رہا ہے. اس وقت میں روتا تھا کہ مجھے مار پڑ رہی ہے، آج وہی کام میں اپنے بچوں کے ساتھ کر رہا ہوں. یا تو میں پہلے جو میرے ساتھ ہوا ہے اس سے سیکھ کے میں اب ویسا اپنے بچوں کے ساتھ نہ کروں. صبح میں ساس اور نوح کے رشتے کی بات کر رہا تھا. کئی نوح نے جنہوں نے اعتراض ہے انہوں نے سساں بہت سخت نے، ہے کہ نہیں؟ تھوڑا ہنس کے بھائی. لیکن جڑیاں سساں سخت نے یا انتہائی برا رویہ رکھ دیا اپنی نوحاں نال، اگر انہوں کو پوچھو تو انہوں نے نال بھی جی ہوا سی، انہوں نے نال بھی ہے کہ نہیں؟ ان کے ساتھ بھی ایسے ہی ہوا تھا. اس لیے تمہیں پتا ہے کہ یہ طریقہ کار ہے. اگر وہ سوچ لے کہ جو میرے ساتھ غلط ہوا تھا میں نے اب دوسرے کے ساتھ کیا نہیں کرنا، تو جو چین ہے وہ ٹوٹ جائے گی، تسلسل جو ہے وہ ٹوٹ جائے گا. لیکن اگر وہ بغیر سوچے سمجھے اسی طریقے سے چلتی رہے تو پھر جو ہے وہ تسلسل نہیں ٹوٹے، ایسے ہی کرے گی. ایک
انگریزی میں ایک کتاب ہے When oppressed becomes oppressor. جو خوب دبا ہوا ہے, پسا ہوا ہے, جب وہ اوپر آتا ہے تو وہ بھی دوسروں کو کیا کرتا ہے؟ دباتا ہی ہے. وہ یہ نہیں کہ میں دبایا گیا تھا اب میں دوسرے کو نہیں دباؤں گا. بچوں میں, ہم مردوں میں, میرے باپ نے میرے ساتھ ایسا کیا تھا, اب میں نے بھی ویسے ہی کرنا ہے. ایک محاورہ, ایک کہانی بھی ہے یہ مردوں کے لیے کہ ایک آدمی تھا, یہ آپ نے سنی بھی ہوگی, ایک آدمی حال ہو گیا تو اس کا بیٹا اس کو کندھے پہ اٹھا کے تو دفنانے کے لیے لے کے جاتا ہے. مرا نہیں, انتقال نہیں سچ ہوا, رشتے کے طور پر اس کا انتقال ہو گیا, یعنی کہ اس کا بیٹا اس کو اٹھا کے لے کے جاتا ہے, لے جا کے اس کو پانی میں, دریا میں وہ کہتا ہے کھو جا ایسے نہ سنیں. کیا کیا تھا؟ کہتا ادھر نہ پھینکنا, ادھر تو میں نے اپنے باپ کو پھینکا تھا, مجھے ذرا بھائی اگر یہ مسلسل ایسے ہی چلتا رہے کہ جیسا میرے ساتھ ہوا تھا میں نے بھی آگے وہی کرنا ہے, اگلے نے بھی وہی کرنا ہے, یہ چین ٹوٹے گی نہیں. اگر ہم صحیح فیصلہ اور چناؤ کریں کہ اگر میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے میں دوسرے کے ساتھ زیادتی نہیں کروں گا, تو یسوع مسیح کی جو تمثیل ہے وہ یہ بہت اچھی طرح سمجھاتی ہے کہ ایک بادشاہ تھا, اس نے اپنا جو قرضدار تھا اس کو سارا قرض اس لیے معاف کر دیا کیونکہ اس نے گر کر منت سماجت کی اور ٹائم مانگا, اس نے معاف کر دیا. لیکن جب اس کی باری آئی اس نے نہیں معاف کیا, تو پھر مالک کے بارے میں یسوع مسیح کہتے ہیں کہ تمہارے ساتھ میرا آسمانی باپ بھی یہی سلوک کرے گا کہ بھائی تم پھر جیسا تم ایک دوسرے کے ساتھ کرتے ہو اس سے بڑھ کر توقع خدا سے نہ کرو. جس پیمانے سے تم ناپتے ہو اسی پیمانے سے تمہارے لیے بھی ناپا جائے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ میں لوگوں کے پیروں میں کانٹے بچھاؤں اور میرے پیروں کے آگے پھول بچھائے جائیں. یسوع مسیح جب 7 کے 70 بار معافی کی بات کر رہے ہیں وہ یہ اس دنیا میں بتا رہے ہیں کہ اپنے معاملات اس دنیا میں سیٹل کرو. اگر توبہ کرنی ہے, معافی مانگنی ہے, اسی دنیا میں کرو. جب ایک دفعہ ادھر سے گزر گئے تو پھر توبہ اور معافی کا وقت گزر جانا ہے. پھر جو ہو سو ہو. تو وقت جو ہے وہ جب تک ابھی زندگی ہے ابھی تک چوائسز اور فیصلے کرنے کا موقع ہے, ابھی فیصلے صحیح کرنے چاہیے. اپنے غلط فیصلوں کو ابھی صحیح کیا جا سکتا ہے. جس نے ماضی میں غلطیاں کی اب اس کے پاس وقت ہے کہ وہ اپنے ماضی کو ٹھیک کر لے. لیکن اگر وہ اپنے ماضی کے مطابق اسی طرح چلتا رہے تو پھر وہ یہ توقع کرے کہ خدا اس پر رحم کرے گا. میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں, خدا کرے تو کرے, یہ اس کی ثوابدید ہے. لیکن جو ظاہر لگتا ہے وہ یہ کہ جس پیمانے سے تم ناپتے ہو اسی پیمانے سے تمہارے لیے بھی ناپا جائے. بڑی زور لگا کر شدت کے ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اصل میں اپنے طور پر تو جیتے ہی نہیں. ہم اپنی انا, اپنے تکبر, اپنے گھمنڈ, اپنی میں رہیں گے تو ہم رشتے توڑ دیں گے. اگر کسی نے ایک غلطی کی ہے اور میں اس کو معاف کر دیتا ہوں تو میں نے رشتہ بچا لیا ہے, انا کو میں نے ہرا دیا. لیکن اگر میں نے اس کو معاف نہیں کیا, ایک بار نہیں کیا, 2 دفعہ نہیں کیا, تو میں نے انا کو بچانے کے لیے رشتہ جو ہے وہ قربان کر دیا. کئی ہمارے رشتے اس طرح ٹوٹ گئے, طلاقیں ہوئی ہیں اپنے غصے کی وجہ سے, اپنے انا کی وجہ سے, اپنے تکبر کی وجہ سے, معافی نہ مانگنے اور معاف نہ کرنے کی وجہ سے. ہم نے رشتے توڑنا قبول کیا لیکن اپنی گردن کو جھکانا قبول نہیں کیا. ہم نے اپنے بہن بھائی تک چھوڑ دیتے ہیں. کئی بہن بھائی ہیں جو کئی سال تک دیکھنا, بات کرنا تو دور کی بات ہے, ایک دوسرے کو دیکھنا گوارا نہیں کرتے کیونکہ وہ اپنی انا کو بیاں دیتے ہیں, اپنی انا کو اتنا باندھ کے رکھتے ہیں کہ وہ معاف کرنا یا معافی مانگنا وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کا کام ہے ہی نہیں. ہاں ایک اور بھی مسئلہ ہے کہ جو معافی مانگے اس کو سمجھا جاتا ہے کہ یہ گھٹیا آدمی ہے, اس کی کوئی بھکت اور قدر نہیں, اس کی ناک نہیں, عزت نہیں. حالانکہ میں آپ کو بتاؤں اگر روحانی کوئی شخص ہے تو اس کو اس بات کا اندازہ ہے کہ جو معافی مانگ لیتا ہے اس سے بڑا کوئی شخص نہیں ہو سکتا.
जो शख्स झुक सकता है उससे ज्यादा मजबूत शख्स कोई नहीं हो सकता, क्योंकि मजबूत वो है जो टूटता नहीं, जो फ्लेक्सिबल है, लचकदार आदमी है, वो नहीं टूटता। जो सख्त इंसान है, सख्त इंसान आखिरकार टूट जाता है। मैं जब बाहर था तो मेरे पास सिर्फ एक वक्त ही आ सकती है। वो कब आती है? जब बंदा मर जाता है। अगर जिंदा शख्स जो है उनमें भी अकड़ है तो घर जाके सोचना कि हम जिंदा हैं कि क्या है, हम जिंदा हैं या, क्योंकि अकड़ सिर्फ आप देखो, जिस्म देखो, जब कोई मुर्दा हालत में होता है तो वो जिधर होता है उधर ही रहता है, झुक नहीं सकता, एड़ा मेड़ा नहीं हो सकता, फ्लेक्सिबिलिटी नहीं। वो अगर करेंगे तो क्या होगा? टूट जाएगा। अगर हम में जिंदा होते हुए भी अकड़ है तो इसका मतलब है कि हम कहीं ना कहीं जिंदा नहीं, हमें गरमाइश की जरूरत है, हमें जिंदा होने की जरूरत है। दूसरी बात, रिश्तों के बारे में हम अकेले, कोई शख्स अकेला कब रहता है? कोई शख्स कब अकेला होता है? जब कोई नहीं होता। वो टाइम कौन सा है? कब्र के अंदर जब कोई भी नहीं होता, अकेला ही है। इसका मतलब मरने के साथ ही तन्हाई होनी है, वरना हमें दूसरों को बर्दाश्त करना है, दूसरों को कबूल करना है, दूसरों को माफ करना है। ये सिलसिला चेन की तरह हम एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, माने या ना माने। हम बंद कमरे में अपनी जिंदगी गुजार नहीं सकते। हमें दूसरों की जरूरत भी पड़नी है, दूसरों ने हमारे काम भी आना है, हमने भी दूसरों के काम आना है। ये जिंदगी का सिलसिला बना हुआ है। और कोई शख्स अगर रिश्ते तोड़ दे तो क्या लगता है वो जिंदा रहेगा? वो अगर एक तरह का रिश्ता तोड़ेगा, उसे रिश्तों की जरूरत रहेगी। तो रिश्तों को अपनी अना पर कुर्बान नहीं करना, बल्कि अना को रिश्तों के लिए कुर्बान कर देना चाहिए। अना को छोड़ देना चाहिए, घमंड और तकब्बुर को छोड़ देना चाहिए। वो जब मर्जी खड़े होकर दुआ करेंगे, जब मर्जी तालियां बजाएंगे, जब मर्जी बैठ गए हैं, जितने मर्जी लोग खड़े हों, जितने मर्जी बैठे हों, ये कोई पाबंदी नहीं। किसी ने मुझे कहा, फादर जी हम तो आजाद दुआ करते हैं। मैंने उसे बताया, हम दुआ आजाद करते ही नहीं, हम पाबंद हैं, हम पाबंद हैं। इसलिए हम इबादत में जब आते हैं तो एक दाखिले का एक वक्त है, इख्तिताम का एक वक्त है, खड़े होने का वक्त भी इबादत का है, बैठने का भी, घुटने टेकने का भी, पूरी इबादत का पैकेज हम पाबंदी के साथ करते हैं, क्योंकि हम पाबंद हैं। अपनी मर्जी से नहीं, अपनी मर्जी से दुआ करनी है तो तन्हा अकेले प्राइवेट कमरे में करनी, पोशीदगी में। लेकिन जब क्रिश्चियन तौर पर करनी है तो हम पाबंद हैं। हम उस पाबंदी में की वजह से कलीसिया में खड़े भी होना, बैठना भी एक नज़्म व ज़ब्त है, तरतीब है, अपनी मर्जी से नहीं कि मेरा दिल कर रहा है। हाँ, अगर कोई बीमार है, अगर किसी के घुटनों में दर्द है, वो उठ नहीं सकता, वो अलग बात है, वो फर्क चीज़ है। लेकिन अगर कोई ये कि आज मेरा दिल कर रहा है कि सारे इधर को बैठे हैं, मैं आज उधर को मुंह करके बैठूंगा, कैथोलिक चर्च में ये नहीं होगा, ये नहीं होता, क्योंकि हम पाबंद हैं। हम पर एक ज़ाब्ता इखलाक की और ज़ाब्ता इबादत की एक पाबंदी है। और अगर हम उस पाबंदी पर रहते हैं तो हम कलीसियाई ताबेदार हैं। लेकिन अगर हम कहें कि नहीं मेरा दिल कर रहा है, तो मैं सारे जो है वो इधर बैठे, मैं स्पीकर के ऊपर चढ़ के बैठना मेरा दिल कर रहा है, नहीं नहीं नहीं, ये तो अहमकाना सी बात है। क्योंकि हम सब जो है वो कलीसियाई असूल और ज़वाबित के पाबंद हैं, आजाद पंछी नहीं अपनी मर्जी से। उसी तरह माशरे में भी, सोसाइटी में भी, घर में भी, हर एक चीज वक्त हम खास किस्म के कवानीन और कदरों के पाबंद हैं। अगर हम कदरों की पासदारी नहीं करते तो फिर उसके जो नतायज हैं वो हमें भुगतने पड़ते हैं। तो मेरी दुआ है कि हम सब अच्छे मसीह बने, मसीह की शागिर्दियत को रोज परखते रहें, रोज हमारा मिजाज जो है वो बेहतर से बेहतर मसीह जैसा होता जाए, मसीह खुदावंद के वसीले से। लिए तनवीर असलम के लिए, नज़ीर नवाब और शौकत और रेहाना के ख़ानदान के बच्चों के लिए, अजीज़ों इनके मक़सद के लिए दुआ करें।
ताकत और सारी कुदरत के सरचश्मे जो दुआएं बड़े ईमान और इस्तेक़लाल के साथ तेरे हुजूर पेश की गई हैं, तू उन्हें सुन और कबूल कर, मसीह खुदावंद के वसीले से आमीन। तशरीफ सारे हदिये लेकर तेरे घर में हाजिर हो। दुनियावी बात में तूने हमें यही सिखाया है, सिखाया है। हम अपने हदिये लाए हैं और अपना खुदाया शुक्र है तेरा हमें दिन दिखाया है, किसने वेद पाया है। हम अपने हदिये लाए हैं और अपने छुपाया है। हम अपने हदिये लाए हैं और अपना सर झुकाया है। खुदाया शुक्र है तेरा हमें दिन दिखाया है। खुदाया शुक्र है तेरा हमें दिन इज्जत कर रहे हैं, ताकि हमारे हाथों की मिलत कहीं पर हमारी जिंदगी का पैगाम उन्हें हमेशा से हमेशा का खुदा मुबारक हो। को झुकाए और दुआ मांगे। ऐ खुदावंद खुदा, हमारी इल्तिजाएं सुनकर हमसे राजी हो, अपने बंदों और बंदियों की ये नजरें कबूल कर, ताकि तेरे पाक नाम की ताज़ीम के लिए हर एक का नजराना सबकी निजात के लिए कारगर साबित हो, मसीह खुदावंद के वसीले से आमीन। खुदावंद आपके साथ हो, हम खुदावंद की तरफ ध्यान लगाएं। मौत से बचाया और मुर्दों में से जिंदा होकर हमें हमेशा की जिंदगी अता की, इसलिए हम फरिश्तों और आसमान के तमाम बाशिंदों के साथ ये कहते हुए तेरी हम्दो सना करते हैं, कद्दूस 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 खुदा फरिश्तों के खुदा, आसमान और ज़मीन तेरे जलाल से मामूर है। तू पाक है और हर एक पाक चीज तुझी से आती है। हमारी और अपने बच्चों की दुआएं कबूल कर और पाक रूह को भेज, ताकि ये नजराने रोटी और मैं पाक और मुतबरक हो और हमारे खुदा यीशु मसीह का पाक बदन और पाक बने। हमारे खुदावंद ने दुख उठाने के लिए तैयार होकर अपने आखिरी खाने के मौका पर रोटी ली, उसने शुक्र किया, रोटी तोड़ी और ये कहकर अपने शागिर्दों को दी कि तुम सब इसमें से लो और खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाएगा।
इसी तरह उसने खाने के बाद मैं का प्याला भी लिया, उसने दोबारा शुक्र किया और ये कहकर प्याला अपने शागिर्दों को दिया कि तुम सब इसमें से लो और पियो, नए और अब्दी अहद में ये मेरे हुक्म का प्याला है जो तुम्हारे बल्कि बहुत से लोगों के गुनाहों की माफी के लिए बहाया जाएगा। मेरी याद में यही किया करो। हम तेरी क़यामत का इंतज़ार करते हैं जब तक ये गुनाह आए। बस है बाप, हम तेरे बेटे के मरने और जी उठने को याद करते हैं। हम जिंदगी की रोटी और निजात का ये प्याला तेरे आगे पेश करते हैं। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हमें इस लायक समझा कि तेरे सामने हाजिर होकर तेरी इबादत करें। हम आजिज़ी के साथ इल्तिजा करते हैं, बख्श दे कि हम इसी का पाक बदन और पाक खून लेकर रूह कुदूस की तासीर से आपस में एक बने। ऐ खुदा, अपनी कलीसिया को याद कर और साथ ही हमारे रूहानी बाप पापा आज़म फ्रांसिस, हमारे बिशप सैमसन और अपने सब खादमों और खादमाओं को याद कर। तेरी कलीसिया तमाम दुनिया में फैली हुई है, उसे काबिल मोहब्बत अता फरमा। अपने बंदे मंशा अनायत बहादुर, नवाब हाकम, सरदारा नवाब और शेरा सरदार पर नजर कर, जिन्हें तूने इस दुनिया से अपने पास बुला लिया है। बख्श दे कि जिस तरह मौत में तेरे बेटे के साथ थे, उसी तरह जी उठने में भी उसके साथ रहे। नेज तमाम मरहूमों को याद कर और उनको अपनी रोशनी में कबूल फरमा। हम तुझसे मिन्नत करते हैं, हम सब पर रहम कर, ताकि हम खुदा की मुबारक माँ हमारी मरियम, हजरत यूसुफ, उसका नहायत पाक शहर, मुबारक रसूलों और उन सब मुक़द्दस और शहीदों के साथ जो इस जहान में तेरी मर्जी पूरी करते रहे, हमेशा की जिंदगी में शरीक हो और तेरे बेटे यीशु मसीह के वसीले से तेरी हम्दो सना कर सके। उसी के ज़रिए, उसी के साथ और उसी में तुझ कादरे मुतलिक खुदा बाप को रूह कुदूस की वहदानियत में कामिल इज़्ज़त और ताज़ीम शया है हमेशा से हमेशा तक। आमीन। आए हम सब खड़े होकर इन दिनों में सलामती बख्श, ताकि तेरी शफ़क़त की तौफीक से अपनी मुबारक उम्मीद के पूरे होने और मसीह के आने का इंतजार करते हुए हर वक्त गुनाहों से आज़ाद और मुसीबत से महफूज। ऐ मसीह ने अपने रसूलों से कहा कि मैं तुम्हारे पास सलामती छोड़े जाता हूँ, मैं अपनी सलामती तुम्हें देता हूँ। हमारे नहीं बल्कि अपनी कलीसिया के ईमान पर नजर कर और उसे वो सलामती उधार बख्श जो तेरी मर्जी के मुताबिक है। आमीन। और हमारे खुदा यीशु मसीह की सलामती आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। आइए बड़ी खुशी और शादमानी के साथ एक दूसरे की सलामती चाहे। हमारे खुदा यीशु मसीह के पाक बदन और पाक खून का मिलाया जाना हम पाक शराब देने वालों को हमेशा की जिंदगी दिलाए। ऐ खुदा के बर्रे, तुझे जहान के गुनाहों को उठाया जाता है। हम पर रहम कर। ऐ खुदा के बर्रे, तुझे जहान के गुनाहों को उठाया जाता है। हम पर रहम कर। ऐ खुदा के बर्रे, तुझे जहान के गुनाहों को उठाया जाता है। हमेशा की रहम कर।
अजीज भाइयों और बहनों, ये है खुदा का परवान जो जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है। कितने ही मुबारक है हम सब जो इस बाप बड़े की ज़ियाफत में बुलाए गए। हमारे खुदावंद यीशु मसीह का पाक बदन और पाक खून हमें हमेशा की जिंदगी के लिए महफूज रखे। आइए अपने स्वरों को झुकाएं और दुआ मांगें। ऐ खुदावंद खुदा, इनायत फरमा के आसमानी नेमत की तासीर से हम जिस्म और रूह दोनों के लिहाज से काबू में रहें, ताकि हमारी कोई जाती रग़बत नहीं बल्कि इसी पाक नेमत के वसीले से हम रहबरी और रहनुमाई पाए, मसीह खुदावंद के वसीले से। इसको खानदान अपनी अकीदत का इज़हार करता है और इसी तरह हम बेटी रूथ शाम को दावत देते हैं खानदान की तरफ से वो भी आए और मास्टर को आकर के साथ बेटी रूथ शाम मेरी गुजारिश है कि इमरान शौकत से वो सामने आए और इधर को हमारे मुक़द्दसा माँ मरियम से वालिहाना प्यार और हमारे ईमान को देखकर इंतहाई ज़्यादा तारीफ की है कि इस कदर गर्मी के बावजूद हम इबादत में मौजूद थे। दूसरी बात, जिस तरह की तैयारी हमने की, मैंने उस दिन भी ये बात की थी, लेकिन आज कई लोग हैं जो उस दिन नहीं आए होंगे लेकिन आज आए हैं। जिस तरह की तैयारी की गई वो कई हफ्ते पहले शुरू की गई, जिसमें सबसे ज़्यादा दुख्तराने मरियम और दुख्तराने मरियम में भी चंद एक हमारी बहनें जो हैं उन्होंने दिन रात गर्मी सर्दी में भाग दौड़ कर करके भूख और प्यास काट उन्होंने तैयारी की। ये उनका अमल जो ज़्यादती अमल है वो सारी तैयारी के दौरान भी चलता रहा। तो एक दफ़ा आप सबको मुक़द्दसा माँ मरियम के जन्मदिन की बहुत बहुत मुबारक हो। जिन्होंने सामने आकर अपनी तैयारी और अपना हिस्सा अदा किया, लेकिन बहुत सारे लोग थे जिन्होंने गायबाना तौर पर मास्टर जी को, मुझे या दुख्तराने मरियम की टीम को अपना हिस्सा दिया ताकि वो इस ज़ियारत के इबादती प्रोग्राम में इस्तेमाल हो सके। अगले इतवार मैं एक हफ्ते के दौरान वो सारे चीज़ें इकट्ठी करके अगले हफ्ते मैं कोशिश करूँगा कि अगर फादर जी आए या मैं आऊँ तो हम ऐलान करके तो आपको बताएंगे कि हमने हमारे पास क्या कुछ आया, हमने क्या कुछ खर्च किया और कितना हमें पैरिश को बच गया, ताकि हम आइंदा अपने पैरिश के कामों में या किसी दूसरी जगह पर पैरिश के कामों में खर्च करें। अगर हमें नहीं बचा, जो अगर हम में से हमारे हाथ से लगा भी होगा फिर भी आपको बताएंगे। ठीक है जी, आइए हम सब आपकी बरकत के लिए खड़े हों। खुदावंद आपके साथ हो और कादर मुतलक खुदा बाप और बेटे और रूह कुदूस की बरकत आप सब पर नाजिल हो और हमेशा कायम रहे। हमारी आज सुबह की ये इबादत अपने इख्तिताम को पहुंची, खुदावंद की सलामती में रहे। आखिरी गीत गाकर जाना भी हर दफा रिमाइंड करवाता हूँ। Participa,